ممنوع نہیں ہے، آپ جانا چاہے تو بہرحال جا بھی سکتے ہیں۔ آگے انہوں نے سوال کیا، اپنے رشتہ داروں کی دعوت کرنا کیا غلط ہے؟ تو یاد رکھیں رشتہ داروں کی دعوت کرنا غلط نہیں ہے، آپ رشتہ داروں کو دعوت میں بلا سکتے ہیں۔ ولیمے کی اگر دعوت ہے تو آپ بالکل بلائیں رشتہ داروں کو، لیکن جو حد سنت سے پتہ چل رہا ہے کہ آس پاس کے لوگوں کا بھی شمار ہو اس دعوت میں، اور پھر آپ دوسرے لوگوں کو رشتہ داروں کو بھی اس میں بلائیں۔ آگے انہوں نے